بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین۔ آج کا میرا موضوع ہے حقیقی معلومات کے بارے میں، آسان۔ الف ہے سین الف نون، آسان۔ جب تم پہ کوئی آسان کرے نا، تو آپ اس کا بدلہ ساری زندگی ادا نہیں کر سکتے۔ جس طرح والدین کا آپ آسان ساری زندگی، آپ کہیں کہ میں نے والدین کا حق ادا کر دیا، ان کا جو آسان تھا مجھ پہ بچپن میں، مجھے انہوں نے پالا تھا، میں نے آسان اتار دیا، تو یہ کبھی بھی ممکن نہیں۔ اسی سلسلے میں حضرت علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مشکل وقت میں کسی کا آسان مت لو، کیونکہ مشکل وقت چار دن کا ہوتا ہے تو آسان ساری زندگی کا ہوتا ہے۔ تو آپ پھر اس بندے کی ساری زندگی یہ سمجھ لیں کہ آپ کو اس کی ریسپیکٹ بھی۔ دیکھیں نا، ایک بندے نے آپ کے اوپر آسان کیا ہے، تو یہ نہیں کہ ایک بندے نے ایک ٹائم کے آپ کے مشکل وقت میں 40,000 روپے آپ کو دے دیا ہے، تو آپ اس کو 40,000 روپے واپس کر دیں گے تو آپ کا آسان کا بدلہ ختم ہو چکا۔ یہ مقصد نہیں ہے، مقصد یہ ہے کہ اس نے جس مشکل وقت میں آپ کا احساس کیا تھا، آپ کے اوپر آسان کیا تھا، اس کا نعم و بدل آپ کسی صورت میں نہیں اتار سکتے۔ اس کا نعم و بدل یہی ہے کہ آپ اس کی ساری زندگی خدمت کریں، جہاں بھی ملے آپ اس کی عزت توازیا کریں۔ یہ چکر ہے۔ یہ سمجھتے ہیں کہ آسان نہیں لینا چاہیے۔ دنیا میں عام و فیم یہ بات مشہور ہے کہ ہم آسان کرتے ہیں تو آسان مول نہیں لینا چاہیے، وہ ایک علیحدہ بات ہے۔ آسان کرنے والا بڑا نیک آدمی ہوتا ہے جس نے آپ کے اوپر آسان کیا ہے۔ تو مشکل وقت میں جب آپ کسی کا آسان لیتے ہیں، تو آپ کہیں جی اس نے 40,000 روپے مجھے دے دیا تھا، کل اس کا وقت آئے گا میں بھی اس کو 40-50,000 روپے دے دوں گا، تو آسان کا بدلہ ختم ہو گیا۔ یہ ختم نہیں ہوگا، یہ ساری زندگی قیامت تک جب آپ کی سانس میں چل رہی ہے، تو آپ اس کا پھر بھی دنیا میں جب تک آپ کی زندگی قائم ہے، آپ اس کا وہ آسان کا بدلہ نہیں اتار سکتے جس نے آپ کے اوپر آسان کیا۔ اور جو لوگ اس سے نظریں چراتے ہیں پھر وہ گناہ گار ہوں گے۔ اس لیے جس شخص نے آپ کے اوپر آسان کیا وہ آپ کا محسن ہے، اس سے بڑا محسن کون ہو سکتا ہے جس نے آپ کے مشکل وقت میں آپ کا ساتھ دیا۔ اس لیے اسے احتیاط برتنی چاہیے، کیونکہ آسان اتارنا کیا آسان اتار سکتے ہی نہیں ہے۔ جیسے ماں باپ کا آپ آسان اتار سکتے ہیں، لوگ اس آسان کو خور طریقے سے لیتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کل اس کا وقت آئے گا میں بھی اس کا ساتھ دے دوں گا تو آسان اتار دیا میں نے۔ ایسا نہیں ہے۔ ایک مشکل وقت میں جس بندے نے آپ کا ساتھ دیا ہے، وہ تو آپ کبھی ختم کر ہی نہیں سکتے۔ بشک ایک آپ اس کو، اس نے 40,000 روپے دیا ہے، آپ کروڑ روپے دے دیں، لیکن وہ والا وقت جو ہے نا، وہ اور چیز ہے، وہ واپس نہیں آئے گا، اور اس کا نعم و بدل کسی صورت میں بھی واپسی نہیں ہوگا۔ اس کا ایک ہی حل ہے کہ آپ اس کے ساتھ ایسا سلوک سے پیش آئیں گے اور اس کی بہت بہت باتوں کو اگنور بھی کریں گے۔ یہ ہے احسان۔ اللہ حافظ۔